कोई सियासी लीडर, कोई सियासी टोला अपनी फौज में हमला आवर उससे कोई बातचीत नहीं करे, उसके साथ कोई बातचीत नहीं हो सकती, हम नहीं कर सकते। ऐसे सियासी इंतशारी टोले के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है, सिद्ध के दिल से माफी मांगे, कौम के सामने वादा करे, नफरत की सियासत को छोड़ के तामीरी सियासत में हिस्सा ले। ऐसे भी बातचीत सियासी पार्टीज को आपस में जेब देती है। पाक फौज ने पीटीआई से मुज़ाकरात का इम्कान मुस्तरद कर दिया। पाक फौज पर हमला और शहीदों की तज़हीक करने वाले सियासी इंतशारी टोले से बात नहीं हो सकती। DGISPR ने वाज़े कर दिया, कहा बातचीत सियासी जमातों में जेब देती है, फौज को नहीं। 9 मई का मुकदमा अफवाज पाकिस्तान का नहीं, अवाम का है। 9 मई वालों को आइन के मुताबिक सज़ा देना पड़ेगी। सज़ा ना दी गई तो अदालती निज़ाम से एतमाद उठ जाएगा। किसी की जान, माल, इज्जत और आबरू महफूज नहीं रहेगी। एक ही रास्ता है, इंतशारी टोला सच्चे दिल से माफ़ी मांगे, नफरत छोड़कर तामीरी सियासत करे। जुडिशल कमीशन का मुतालबा करके कन्फ्यूजन पैदा की जा रही है। कोई इबहाम नहीं, वरगलाने और अहदाफ बता दे के तमाम शवाहिद मौजूद हैं। जुडिशल कमीशन बनाना है तो वाक़े की तह तक जाया जाए। 2014 धरने के मुहर्रिकात भी देखे जाएं। 9 मई की असल हकीकत ये है कि सियासी टोला शय लेते लेते यहाँ तक पहुँचा कि अपने ही इदारों पर हमला कर दिया। फौज ने तो अपना खुद एहतसाबी अमल तेजी से मुकम्मल कर लिया था। साबिक DGISI पर जो इल्जामात हैं उसकी इंक्वायरी 2 स्टार अफसर कर रहे हैं। बयानिया बनाया जा रहा है 8 फरवरी में 9 मई गायब हो गया, गुम हो गया। 8 फरवरी को टर्नआउट वो तकरीबन 47%, तकरीबन 6.5 करोड़ जो वोटर्स थे उस दिन उन्होंने वोट कास्ट। उसमें से ये जो मखसूस सियासी पार्टी, उस पार्टी को पड़े 18.5 मिलियन के कुल का बनता है 31, तो 69-70% जो वोट पड़ा वो तो उस बयानिया को नहीं पड़ा। मखसूस जमात को वोट 9 मई के हक में नहीं था। तर्जुमान पाक फौज ने कहा 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद मुल्क की 93% आबादी इस बयानिया के साथ नहीं खड़ी। KP की आबादी पाकिस्तान की कुल आबादी का 7.5% है। 6.5 करोड़ लोगों ने वोट कास्ट किया। कुल रजिस्टर्ड वोटों का सिर्फ 31% एक मखसूस पार्टी को मिला। मजमूई आबादी के सिर्फ 8% ने मखसूस पार्टी को वोट दिया। अगर आप ये कहते हो हमने इलेक्शन में मुदाखलत की है तो सबूत लाएं। कुछ सियासी हल्के सोशल मीडिया में इदारों पर इल्जामात लगाते हैं, सबूत मांगे जाए तो मजीद इल्जाम लगाते हैं। इजहार राय की आज़ादी की आड़ में मुल्की सालमियत दाव पर लगाने की इजाज़त नहीं दे सकते। आइन इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडे की इजाज़त नहीं देता। सुबह शाम इल्ज़ाम तराशियों पर मुकन्ना को कानून साजी करनी चाहिए। बोले किसी को कोई अड्डे दिए गए ना दिए जाएंगे। एक सवाल पर कहा 6 जजेस का मामला अदालत में है, सिर्फ इतना कहूँगा बगैर सबूत इल्ज़ाम लगाना दुरुस्त नहीं। बहावल नगर वाक़े के फौरी बाद सिक्योरिटी और पुलिस अफसरान ने इस मामले को हल किया। बात हमने किसी से नहीं करनी है, ना हम बात करेंगे, ना किसी से बात करनी है। करनी नहीं है बात, तो 3 रुकनी कमेटी क्यों बनाई है इमरान खान साहब? वो कमेटी जो है ना बेसिकली उसके अंदर कंफ्यूजन है। उस पर कंफ्यूजन है कि बनी है कि नहीं बनी। मैं क्योंकि जो खान से हमारी मुलाकात हुई थी तो इसके ऊपर कोई डिस्कशन नहीं हुई थी। DGISPR के बयान के बाद PTI का बड़ा यूटर्न। हम किसी से मुज़ाकरात नहीं चाहते। कंफ्यूजन है कि कमेटी बनी भी या नहीं। बानी PTI से मुलाकात हुई तो उन्होंने कमेटी का कोई जिक्र नहीं किया था। साबिक स्पीकर और रहनुमा PTI असद कैसर कहते हैं किसी से बात नहीं करनी, हम सिर्फ आइनी और कानूनी हक चाहते हैं। आइन और कानून की बालादस्ती पर यकीन रखते हैं, चाहते हैं तमाम इदारे आइन की हुदूद में रहते हुए काम करें। PTI रहनुमाओं ने मुतअद्दिद बार कहा था मुज़ाकरात करेंगे तो सिर्फ पाक फौज से करेंगे। बातचीत के लिए बानी PTI ने 3 रुकनी कमेटी का भी ऐलान किया था। 9 मई 2023 को एक शख्स और गिरोह ने अपने ज़ाती एजेंडे और इक़्तिदार की हवस में वतन अजीज की असास पर हमला किया। पाक फौज की तनसीबात और शुहदा की यादगारों को निशाना बनाया गया। 9 मई को एक शख्स ने इक़्तिदार के हुसूल के लिए अपने गिरोह के साथ वतन अजीज की असास पर हमला किया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का वीडियो बयान। बोले उस रोज जो कुछ किया गया ऐसा हमारे दुश्मन भी नहीं सोच सकते। अस्करी तंसीबात पर हमले करने वाले के चेहरे कौम के जहनों पर नक्श हैं। उनकी सजा का फैसला आइन और कानून करेगा। जो जज मुदाखलत पर कुछ नहीं करता घर बैठ जाए, उस शख्स को जज नहीं होना चाहिए। जजेस खत पर अस्कुद नोटिस केस में चीफ जस्टिस के रिमार्क्स।
کہا سب جج سن لیں، میں یہ تاثر نہیں دینا چاہتا کہ ہم کمزور ہیں، ہمارے پاس وہ طاقت ہے جو کسی کے پاس نہیں، کسی بھی جج کو صرف سپریم جوڈیشل کونسل ہی ہٹا سکتی ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا ہمیں عدلیہ میں مداخلت تسلیم کرنی چاہیے۔ چیف جسٹس نے کہا اس دلیل سے اتفاق نہیں کرتا۔ پاکستان بار کونسل کے نمائندے نے کہا ججز نے خط میں انتہائی سنگین الزامات لگائے گئے ہیں، سپریم کورٹ ججز پر مشتمل جوڈیشل کمیشن بنائے۔ چیف جسٹس نے پوچھا کیا آپ چاہتے ہیں تفتیش ہو اور کرمنل لاء کے تحت کارروائی ہو؟ ہمیں دیکھنا ہے کس طرح معاملے کو ڈیل کرنا ہے، سب کا ہدف اور مقصد آزاد عدلیہ ہے۔ تنقید اور جھوٹ میں بہت فرق ہوتا ہے۔ کمشنر راولپنڈی نے جھوٹ بولا جس کو سارے میڈیا نے دکھایا۔ The federal government has to submit its response to the grave status of interference by the executive as highlighted by all the high courts. This is the most serious and grave undermining of the independence of judiciary which cannot be trivialized. The federal government controls the intelligence agencies and it is for the federal government to explain its position before this court. عدلیہ میں سنگین حکومتی مداخلت پر وفاق کو جواب دینا ہے، جیسا کہ ہائی کورٹس کے جواب میں بھی اجاگر کیا گیا۔ عدلیہ کی آزادی پر سنگین حملوں کو ہلکا نہیں لیا جا سکتا۔ جسٹس اطہر من اللہ کا گزشتہ سماعت کے تحریری حکم نامے میں نوٹ لکھا خفیہ اداروں کو کنٹرول کرنے والی وفاقی حکومت ان واقعات پر اپنی پوزیشن واضح کرے، ان واقعات پر کارروائی حتمی طور پر وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ہائی کورٹس نے واضح کر دیا ہے کہ ایسے واقعات اب بھی جاری ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا حکم نامے میں ایجنسیوں سے پہلے جواب مانگ لیا گیا ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ بولے وہ محض تجاویز پر جواب مانگا گیا ہے۔ سعودی عرب کا ایک ڈیلیگیشن آیا تھا، وہ ہیڈ تھے ڈیلیگیشن کے۔ آپ لوگوں کی جو تعریف کی اور خاص طور پر انہوں نے کہا کہ وزراء وہاں پر نہ صرف مکمل طور پر موجود تھے، وہ ہر قدم پر گائیڈ کر رہے تھے، سپروائز کر رہے تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس۔ وزیر اعظم نے کہا سعودی سرمایہ کاروں کے وفد کی پاکستان آمد معاشی تعلقات کے لیے اہم پیش رفت ہے۔ کابینہ اجلاس میں اے ایس سیال کو چین، ملیشیا، سری لنکا، تھائی لینڈ، ترکیہ، برطانیہ، کویت میں فلائٹ آپریشن شروع کرنے کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعظم سے جاپانی کاروباری وفد کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا جاپان اور پاکستان کے درمیان تجارتی تعلقات دہائیوں پر محیط ہیں، وقت آ گیا دونوں ملک مختلف شعبوں میں تجارت اور سرمایہ کاری کو مزید فروغ دیں۔ پاکستان میں الیکٹرک گاڑیوں کی صنعت میں سرمایہ کاری کی بہترین استعداد موجود ہے۔ جاپانی وفد کا کہنا تھا پاکستان میں ہائبرڈ گاڑیوں کی تیاری شروع کر دی۔ کسی لیڈر کو ٹاسک دیا کہ دوستی کروائے، کوئی ایسا ٹاسک نہیں ہے۔ میں بالکل ذمہ داری کے ساتھ یہ آپ کو بتا رہا ہوں، میں کابینہ کا حصہ ہوں اور وزیر اعظم صاحب کا اگر ایسا کوئی ٹاسک دیتے کسی کو تو کابینہ کو اور مجھے معلوم ہوتا۔ بھارت سے دوستی کرانے کا ٹاسک کسی شخصیت کو نہیں دیا گیا، کوئی ٹاسک دیا جائے گا تو کابینہ فیصلہ کرے گی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی پریس کانفرنس، کہا امید ہے مئی میں سعودی ولی عہد پاکستان آئیں گے۔ سعودی ولی عہد نے رمضان میں دورہ پاکستان کی یقین دہانی کرائی تھی، تاریخوں کا فیصلہ ہوتے ہی اعلان کر دیا جائے گا۔ بولے ای سی سی کے کسی اجلاس میں گندم درآمد کی اجازت نہیں دی، 9 اگست تک دوران صدارت ای سی سی میں کوئی منظوری نہیں دی۔ پوسٹ 18th امینڈمنٹ میں کتنی آپ کی پروڈکشن ہے، پنجاب کتنا پروڈیوس کر رہا ہے، سندھ کتنا پروڈیوس کر رہا ہے، کے پی، بلوچستان، اور کتنا اس نے کنزیوم کرنا ہے، یہ جمع کر کے فوڈ سیکیورٹی جو اس وقت اینڈ ریسرچ ڈپارٹمنٹ ہے فیڈرل گورنمنٹ کا، اس کے پاس ریکنسائل ہوتا ہے۔ صوبوں پہ ڈالا ہے نہ کسی اور پہ ڈالا ہے، میں نے اپنی ذمہ داری لی۔ گندم معاملے کو کبھی کسی صوبے یا کسی اور پر نہیں ڈالا۔ 18ویں ترمیم کے بعد گندم کی خریداری کا ڈیٹا صوبے اکٹھا کرتے ہیں، کسی پر الزام نہیں لگا رہا۔ سابق نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کہتے ہیں گندم بحران کی بطور فوڈ سیکیورٹی انچارج ذمہ داری خود قبول کی، صوبوں نے جو ڈیٹا فراہم کیا اس کے مطابق ہی فیصلہ کیا۔ گندم بحران پر کوئی صحت مند بحث نہیں ہو رہی، میں کوئی مغل بادشاہ نہیں کہ فرمان جاری کر دیا اور عمل ہو گیا۔
وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ میرے اور کاکڑ صاحب کے خلاف گندم انکوائری ہو، سامنا کرنے کو تیار ہیں۔ موجودہ حکومت کے دوسرے ماہ بھی گندم کی درآمد جاری رہنے کا انکشاف۔ ذرائع کا کہنا ہے اپریل میں 86,800 میٹرک ٹن گندم درآمد ہوئی۔ اپریل 2024 میں 7 ارب روپے سے زائد کی گندم درآمد ہوئی۔ موجودہ حکومت کے پہلے 2 ماہ تقریباً 7,78,000 میٹرک ٹن گندم درآمد ہوئی۔ نگراں دور میں 27,58,226 میٹرک ٹن گندم درآمد کی گئی۔ SIFC میں اور جو معیشت کے باقی جو شعبے ہیں، اس میں جو فوج کا رول ہے وہ سہولت کاری کا ہے۔ حکومت چاہتی ہے کہ جو فوج کی ایڈمنسٹریٹو، انتظامی اور ٹیکنیکل جو کمپیٹنسیز ہیں، اف دے کین بی یوزڈ، کہ جو پاکستان کی اکانومی جس حالات میں اس کو بہتر کرنے کے لیے۔ SIFC میں پاک فوج کا کردار سہولت کاری کا ہے۔ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ فوج ٹیک اوور کرنا چاہتی ہے۔ ہمارا مقصد اداروں کی مدد کرنا ہے، جگہ لینا نہیں۔ کئی ملکوں میں معیشت مضبوط بنانے کے لیے فوج کی مدد لی جاتی ہے۔ ہم حکومتی منشا کے مطابق کام کر رہے ہیں۔ DGI SPR میجر جنرل احمد شریف کہتے ہیں پاک فوج اور ذیلی اداروں نے 360 ارب روپے ٹیکسز اور ڈیوٹی کی مد میں ادا کیے۔ فلاحی ادارے پر سرکاری خزانے سے 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوا۔ یہ فلاحی ادارے کئی 100 ارب سرکاری خزانے میں جمع کرا رہے ہیں۔ بھارتی فوج آزاد جموں و کشمیر میں لائن آف کنٹرول پر معصوم اور نہتے شہریوں کو نشانہ بنا رہی ہے۔ بے گناہ کشمیری نوجوانوں کو غیر قانونی آپریشنز میں شہید کیا جا رہا ہے۔ LOC پر معصوم کشمیریوں کی جان کو خطرہ ہے۔ پاکستان اپنی سالمیت اور خود مختاری کے دفاع کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ DGI SPR کا کہنا ہے بے گناہ کشمیری بھائیوں کو غیر قانونی آپریشن میں قتل کیا جا رہا ہے۔ بھارت کھلم کھلا اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ بھارت عالمی سطح پر سکھوں کی ٹارگٹ کلنگ میں بھی ملوث ہے۔ کہا افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ داسو میں چینی انجینئرز پر حملے کی کڑیاں بھی سرحد پار سے ملتی ہیں۔ دہشت گردوں ان کے سہولتکاروں کی سرکوبی کے لیے ہر حد تک جائیں گے۔ پاکستان نے افغان سرحدی علاقوں میں کارروائی کر کے دہشت گردوں کی پناہ گاہوں کو نشانہ بنا کر 8 دہشت گردوں کو ٹھکانے لگایا۔ ایک سوال کے جواب میں کہا مسنگ پرسنز پیچیدہ مسئلہ ہے۔ حال ہی میں کچھ دہشت گرد مارے گئے جو مسنگ پرسنز میں شامل تھے۔ 80% مسنگ پرسنز کو ٹریس کیا جا چکا۔ باقی ملکوں میں تو مسنگ پرسنز کی تعداد لاکھوں تک جاتی ہے۔ کچے کے ڈاکوؤں کے مقابلے کے لیے پولیس کو فوجی ہتھیار دیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے ملٹری گریڈ کے ہتھیاروں کی منظوری ہو چکی۔ ڈاکوؤں کے پاس پہلے سے ملٹری ہتھیار ہیں۔ کوئی مقامی سردار ڈاکوؤں کے ساتھ ملا ہے تو اسے معاف نہیں کریں گے۔ مجھے خود بتائیے کہ 9% ٹیکس ٹو GDP ریشو، یہ کس طرح یہ ملک چل سکتا ہے؟ فلانتھرپی سے ملک نہیں چل سکتے، ملک صرف ٹیکسز دینے ہی سے چل سکتے ہیں۔ ملک خیرات نہیں ٹیکس دینے سے چلے گا۔ صرف 9% ٹیکس ٹو GDP کے شرح سے ملک کیسے چل سکتا ہے؟ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں یہ نہیں ہو سکتا کہ صرف ایک طبقے پر ٹیکس لگا دیں۔ ٹیکس اصلاحات وقت کی اہم ضرورت ہیں۔ غیر ترقیاتی اخراجات کو کم کرنا ضروری ہے۔ مہنگائی اب 17% پر آ چکی جو مزید کم ہوگی۔ جولائی اگست تک پالیسی ریٹ بھی نیچے آئے گا۔ اگلے 7 سے 10 دن میں IMF کا مشن پاکستان آئے گا جس سے آئندہ پروگرام پر بات ہوگی۔ پینشن کے اخراجات کو قابو میں لانے کے لیے ریٹائرمنٹ کی عمر 60 سال سے بڑھا کر 65 سال تک کرنے کی اقدامات زیر غور ہیں۔ سمز والے معاملے پر کہا جا رہا تھا کہ فورن انویسٹرز ناراض ہو جائیں گے۔ موبائل بل ہزاروں میں دے رہے ہیں تو فائلر کیوں نہیں بن رہے؟ فیصل آباد میں کروڑوں روپے کے لین دین کے معاملے پر تاجر کے ملازم کی خودکشی۔ خاندانی ذرائع کے مطابق حارث نے اپنی ضمانت پر مالکان علی اور طیب کو کروڑوں روپے کا دھاگا لے کر دیا تھا۔ مالکان نے مال کی رقم دی نہ کئی ماہ سے حارث کو تنخواہ میں۔
मुल्क भर के बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट्स पर हज ऑपरेशन की तैयारियां मुकम्मल। वजारत मजहबी उमूर के मुताबिक कराची एयरपोर्ट से पहली हज परवाज कल रात 2:45 बजे रवाना होगी। आज़मीन हज की इमिग्रेशन रोड टू मक्का पर प्रोजेक्ट के तहत सऊदी हुक्काम करेंगे। दहशतगर्द इजरायली फौज ने फलस्तीनियों की खूनरेजी का नया दर खोल दिया। रफह का मुहासरा करके बमबारी जारी। गजा और खान यूनिस में भी कोई जगह सेहूनी फोर्सेस से महफूज नहीं। वहशियाना बमबारी से 24 घंटे में 50 से ज़ायद फलस्तीनी शहीद, दर्जनों जख्मी हो गए। इजराइल ने हमास की जानिब से जंगबंदी तजावीज़ पर रजामंदी दिए जाने के चंद घंटे बाद ही अमन कोशिशों को नाकाम बना दिया। अमेरिका में फ़लस्तीनियों के हक में मुजाहरे जारी। शिकागो की यूनिवर्सिटी में पुलिस ने इसराइली मजालिम के खिलाफ आवाज़ उठाने वाले तलबा के कैंप उखाड़ दिए। पुलिस और तलबा आमने सामने, हालात कशीदा। बरतानिया की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के तलबा भी एहतजाजी तहरीक का हिस्सा बन गए। खैमे लगाकर फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती। तलबा का हुकूमत से इसराइल की हिमायत और इमदाद बंद करने का मुतालबा। बर्लिन की यूनिवर्सिटी में भी फ़लस्तीनियों के हामी तलबा पर पुलिस टूट पड़ी, कैंप उखाड़ दिए। मुतादिद तलबा को गिरफ्तार कर दिया गया। कराची में डकैती के बढ़ते वाकयात, शहरी भी मोहतात हो गए। जमशेद रोड पर 2 डाकू लूटने के लिए रुके तो नौजवान ने दौड़ लगा दी। वारदात में नाकामी पर डाकू भी मौके से फरार। मलीर बोस्तान रफी में भी शहरी लुटने से बच गया। डाकुओं के घर के बाहर बैठे नौजवानों को लूटने की कोशिश। मुल्जिमान का असलहा निकालते ही शहरी घर में घुस गया। सीसीटीवी की मदद से मुल्जिमान की तलाश जारी। पाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की CMH कोयटा आमद। गुज़श्ता रोज़ झड़प में जख्मी 6 जवानों की अयादत की और हौसले को सराहा। कहा जख्मी जवानों ने बहादुरी के साथ शरपसंदों का मुकाबला किया। मोहसिन नकवी दुक्की स्टेडियम भी गए। 3 माह में स्टेडियम में फ्लड लाइट्स लगाने का ऐलान। कहा सहूलतों को कम से कम वक्त में बेहतर किया जाएगा। बलूचिस्तान के अवाम के लिए क्रिकेट टूर्नामेंट्स कराए जाएंगे। और वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुट्टी बोले, मोहसिन नकवी से अमन और अमान के हवाले से गुफ्तगू हुई। शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने क्रिकेट बहाली का वादा किया। बलूचिस्तान में भी क्रिकेट से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। इस्लामाबाद स्कूल के बच्चों की सरकारी ट्रांसपोर्ट खतरे में। PM ट्रांसपोर्ट को पिंक बस में तब्दील करने की तैयारियां। बच्चों को ट्रांसपोर्ट की मद में मिलने वाली बसें दूसरे मंसूबों के लिए मुख्तस। वालिदैन की इस्लामाबाद इंतजामिया की नाअहली पर स्कूलों के बाहर एहतजाज की तैयारी। वालिदैन का बच्चों की स्कूल बसों को वागुजार कराने का मुतालबा। अंदूर ने सिंध मैट्रिक के इम्तहानात में नकल रोकने के दावे धरे रह गए। खैरपुर में तलबा मोबाइल फ़ोन और नकल का मवाद ले आए। इम्तिहानी मराकज़ में खुलेआम नकल। हैदराबाद में नवी जमात का पर्चा शुरू होने के कुछ देर बाद जवाबात के साथ व्हाट्सएप पर आ गया। नवाब शाह और नुशैरो फिरोज में पर्चा वक्त से पहले आउट। कराची में मैट्रिक के इम्तहानात का आगाज़। कंप्यूटर स्टडीज़ का पहला पर्चा सोशल मीडिया पर वायरल। पाकिस्तानी नयाद अमरीकी रिपब्लिकन रहनुमा साजिद तारड़ के लिए एक और एजाज। 120 साल कदीम यूनिवर्सिटी ने डॉक्टरेट की एजाजी डिग्री से नवाजा। वाशिंगटन यूनिवर्सिटी ने साजिद तारड़ की इंसानियत के लिए खिदमात को सराहा। मुस्लिम्स ऑफ अमेरिका के प्लेटफॉर्म से साजिद तारड़ ने कम्युनिटी को सियासत में मुतहर्रिक किया। भारत में लोकसभा इंतखाबात के तीसरे मरहले में पोलिंग मुकम्मल। 93 नशिस्तों के लिए 1331 उम्मीदवार मैदान में। रियासत गुजरात से भारतीय जनता पार्टी के रहनुमा और वज़ीर दाखिला अमित शाह तीसरे मरहले के अहम उम्मीदवार। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद में अमित शाह के हलके में वोट कास्ट किया। 7 मराहिल में होने वाले इंतखाबात के लिए वोटों की गिनती 4 जून को होगी। भारत ने वजीर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के घर छापा। 30 करोड़ की नकदी बरामद। झारखंड के महकमा देही तरक्की में बदउनवानी पर कार्रवाई की गई।
چھاپوں کے دوران سنجیو لال اور ان کے نوکر کے گھر نقدی برآمد کی گئی۔ کالا دھن گننے کے لیے 6 مشینیں لگائی گئیں۔ رقم گننے میں بینک عملے کو 12 گھنٹے لگے۔ اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ میں پاکستان اور جاپان کا مقابلہ 1 گول سے برابر۔ جاپان نے تیسرے کوارٹر میں گول سکور کیا، پاکستان نے چوتھے کوارٹر کے اختتام پر مقابلہ برابر کیا۔ پاکستان کی جانب سے رانا وحید اشرف نے گول کیا۔ قومی ٹیم ٹورنامنٹ میں اب تک ناقابل شکست ہے، آج اپنا چوتھا میچ کینیڈا کے خلاف کھیلے گی۔ قومی کرکٹ ٹیم دورہ آئرلینڈ اور انگلینڈ کے لیے لاہور سے دبئی پہنچ گئی۔ ٹیم دبئی سے آئرلینڈ روانہ ہوگی۔ شاداب خان اور حسن علی ٹیم کو آئرلینڈ میں جوائن کریں گے۔ محمد عامر ویزا کے اجرا میں تاخیر کی وجہ سے بعد میں اسکواڈ کو جوائن کریں گے۔ پاکستان اور آئرلینڈ کے درمیان سیریز کا آغاز جمعے سے ہوگا۔ T20 ورلڈ کپ میں پاک بھارت ٹاکرے کی تیاریاں۔ نیو یارک اسٹیڈیم میں ڈراپ ان پچز لگانے کا کام شروع ہو گیا۔ 6 پچز کی ایڈلیڈ میں تیاری، پھر اسے فلوریڈا میں امریکی موسم میں ڈھالا گیا۔ سب سے بڑا مقابلہ 9 جون کو کھیلا جائے گا، جس کے تمام ٹکٹ فروخت ہو چکے۔ اور حیدرآباد میں محبت کی نئی داستان رقم۔ غزل خان نے دونوں ہاتھوں اور پیروں سے محروم کلاس فیلو کو زندگی کا ساتھی بنا لیا۔ ساحل بگیو کہتے ہیں غزل نے سماج سے مقابلہ کر کے انہیں چنا۔ ساحل اور غزل کی شادی پر ان کے دوستوں رشتہ داروں نے خوب خوشیاں منائیں۔